بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا ہمارا سبق ہے المصرف آخرین ستتر نمبر سبق ہے، مضارع مجهول ہے، ضربا یضرب البیع سے. پچھلے سبق میں ہم مضارع معروف کی بنا پڑھ چکے ہیں، وہاں پر یبیع اصل میں یبیع تھا اور یہ ضربا یضرب سے ہے، تو یبیع یضرب یبیع، پھر یبیع بن گیا، اس کے قاعدے ہم بیان کر چکے ہیں. آج کے سبق میں ہم مضارع مجهول کے بارے میں پڑھیں گے کہ مضارع مجهول کی جو صیغے ہیں اس میں سے تعلیلات کیا ہے. تو سب سے پہلے گردان یہ کہ یباع یباعان یباعون، یہ مذکر کے صیغے ہیں، مذکر غائب، یہ تین، یہ واحد، یہ تین، اور یہ تین سے زیادہ. تباع تباعان یہ مؤنث غائب کے صیغے ہیں، ایک دو اور تین یا تین سے زیادہ، اور یہ مذکر حاضر کے صیغے ہیں، اور یہ تین، اور یہ تین جو ہے یہ مؤنث حاضر کے صیغے ہیں. تباع تباعان تباعون تباعین تباعان تباعان، اور اباع اباع یہ متکلم کے صیغے ہیں. تو آج کے سبق میں ہم یہ صیغے بیان کریں گے کہ یباع اور یباعنا اور تباعنا، اور یباع کی طرح باقی سب یباع کی طرح اس میں تعلیل ہے. یباع اصل میں ہے یباع، یہ اصل میں ہے کس کے وزن پر؟ یضرب کے وزن پر، یعنی یفعل کے وزن پر، اور اصل وزن اس کا کیا ہے؟ یباع کا اصل وزن یہ ہے یب یا یب یا، یہ اس کا اصل وزن یہ ہے. یباع کا اصل وزن یب یا ہے، یعنی اس کا اصل یباع، یہ یفعل کے وزن پر ہے، یب یا ہے. تو پھر جب اس کا وزن یب یا ہے تو یباع کس طرح بن گیا؟ یباع اس طرح بنا، اس میں قال باع والا قاعدہ جاری ہوا. سب سے پہلے کون سا قاعدہ جاری ہوا؟ سب سے پہلے قاعدہ یہ جاری ہوا کہ یہ زبر یہاں، یہ یا جو ہے یہ یا متحرک ہے، مقطوع ہے، ما قبل حرف صحیح ساکن ہے، حرف صحیح ہے اور ساکن ہے، اور حرف علت پر کے بر کیا ہے؟ فتحہ ہے. تو یہ فتحہ ما قبل کو دے دیا تو بن گیا یو بیع. اور پھر اس پر وہ قاعدہ قال باع والا قاعدہ جاری ہوا، اور یہ یا ما قبل مفتوح ہے، یا ما قبل مفتوح ہے، تو اس یا کو الف سے بدل دیا گیا تو بن گیا یباع. سب سے پہلے کیا ہوا؟ یا ما قبل حرف صحیح ساکن ہے، یا مفتوح ہے، ما قبل حرف صحیح ساکن ہے، اس یا کی حرکت جو حرف علت ہے، اس کی حرکت ما قبل حرف صحیح ساکن کو دیا. پھر یہاں پر ما قبل مفتو اور یا مقصو یا ساکن ہے، یعنی حرف علت یا ساکن ہے اور ما قبل مفتو ہے، اس یا کو الف سے بدل دیا تو یباع بن گیا. اب یہ قاعدہ یباع والقاعدہ یباعان یباعون تباع تباعان تباع تباعان تباعون تباعین اور تباعان، ان سب میں یہ قاعدہ جاری ہے، اس میں اباع اور نباع میں. یباعنا اور تباعنا میں کون سا قاعدہ جاری ہے؟ اس میں سب سے پہلے یباعنا، یہ اصل میں کیا تھا؟ یب یا نا تھا، یب یا نا. تو جب یہ اصل میں یب یا نا تھا، یفعلن کے وزن پر یفعلن کے وزن پر، ابھی یہاں پر یہ با ہے، با ساکن ہے، حرف صحیح ہے اور یا مفتوح ہے. تو جب حرف صحیح ساکن ہو اور یا مفتوح ہو تو اس کی یا کی حرکت ماقبل کو دی جاتی ہے، تو ابھی یہاں پر یا کی حرکت ماقبل کو دے دیں گے تو یہ بنے گا یو
भाई और आइन पहले साकिन है और नून लगा, तो यहाँ पर दो साकिन जमा हो गए, या और आयन, और या चूंकि हर फेलत है और दो साकिन जब भी जमा हो जाए और उसमें से एक हर फेलत हो तो हर फेलत को गिरा देते हैं, तो इस हर फेलत को गिरा दिया, जब इसको गिरा दिया तो ये बन गया यू बा ना, यू बा ना। और इसी तरह तो बा ना में भी इसी तरह है कि हर फेलत पर जो फतहा है माकबल को दे दिया और फिर इज्तिमाई साकिने ना गई, इज्तिमाई साकिने कैसे हरफ इल्लत यानी या को गिरा दिया तो बन गया तो बाना। तो ये है आज का हमारा सबक, अगले सबक के लिए इजाजत चाहते हैं, अल्लाह।